बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं सियासी उफक पे, वो लाज़मन उनको एग्ज़ामिन करना चाहिए, उनके तज्ज़िये करने चाहिए, ताकि पाकिस्तान के अवाम तक कुछ न कुछ तो हक़ाइक़ पहुँचें। मेरे तज्ज़िये बुनियादी तौर पे लोगों के अंदर एक अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए तज्ज़िये हैं। इसमें मेरा कोई ज़ाती मकसद नहीं है, ना मैं किसी सियासतदान से मिलता हूँ, ना ही मैं कोई सियासी एक्टिविटी करना चाहता हूँ, न की है। लेकिन तज्ज़िये हैं इस नुक्ता निगाह से कि हमारे जो लोग हैं पाकिस्तान के, उनके अंदर शऊर बढ़े, उनके अंदर सोच का मादा पैदा हो और वो चीज़ों को सही तनाज़र में देख सकें। जिस डेवलपमेंट की बात मैं करना चाह रहा हूँ वो ये कि PMLN ने उनके सदर शहबाज शरीफ, उन्होंने अपनी भतीजी मरियम नवाज़ को पार्टी का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मुकर्रर किया है और उसके साथ साथ उनको रीऑर्गेनाइज़ करने का, पार्टी रीऑर्गेनाइज़ करने का भी इख्तियार उनको दिया गया है। ये जो रीऑर्गेनाइजेशन का काम है या पार्टी के सीनियर सदर की हैसियत से आप किसी को पूरी तरह उसको मुकम्मल तौर पे इख्तियारात दे देते हैं, तो उससे लाजमन कुछ असरात मुरत्तब होंगे जिनका जायज़ा लेना ज़रूरी है। पहली बात तो जो मुझे समझ लगती है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ ग़ालिबन फ़िलहाल पाकिस्तान नहीं आ रहे। कहा जाता था कि वो इलेक्शन से पहले पहले आ जाएंगे, क्योंकि PMLN जो है वो बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती है मियां नवाज शरीफ पे, और शहबाज शरीफ जो कि मुकम्मल तौर पे एक नाकाम वज़ीर आज़म मौजूद हैं, जो कि पूरी दुनिया में जग हसाई का सबब बने हुए हैं इस मुल्क के लिए, उनका लाजमन होल्ड कमज़ोर होगा। क्योंकि मियां नवाज शरीफ ख़ुद ना आए और बेटी को वहाँ बिठा दिया तो मामलात वो चलाएगी, और लाजमन जो ओहदा दिया गया है, जो कुछ किया गया है, जो नोटिफिकेशन इशू हुई है, या ये मियां नवाज शरीफ की ख्वाहिशात और उनकी हदायत के मुताबिक हुई होगी। अब इससे आगे हमें दो नुकात और देखने हैं। पहली बात ये कि इससे एक चीज़ साबित हो गई कि इन पॉलिटिकल पार्टीज़ में मौरूसी सियासत और मौरूसी हकमियत वो अभी भी बहुत मजबूत है, और ये आगे चलेगी इसी तरह। और ये जो रेवड़ियाँ बटेंगी इस मुल्क की, वो घूम फिर के अपने ही ख़ानदान, अपने ही घर में बांटी जाएंगे। आज जब ये बात मैं डिस्कस कर रहा था एक जर्नलिस्ट से, तो उन्होंने ये कहा कि ये जो मौरूसी सियासत है ये पाकिस्तान के अवाम रिजेक्ट कर चुके हैं। मैं इस बात को तस्लीम नहीं करता, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम ने इस मौरूसी सियासत के ख़िलाफ़ कभी भी कोई जद्दोजहद नहीं की। आप ये देख लीजिए कि आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए वोट को इज़्ज़त दो, ये नारा चलाया गया, और वोट मांगते हैं अपने ही घर वालों के लिए कि जी इसको दे दें, उसको दे दें। आप इज़्ज़त दें, अपना वोट एक नाहल को दे दें। अब यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस मुल्क में मेरिट का फिर क्या हुआ। जब आपको मीडियोकर, कम पढ़े लिखे लोग, जब आपको ऐसे लोग जो सिर्फ अपने ज़ाती मफादात, अपने घरेलू मफादात की तरफ तवज्जो देते हों, वो मिलेंगे, तो आपकी जो मीडियोकर लीडरशिप है मुल्क की, वो मुल्क के लिए इंटरनेशनल लेवल पे कोई बेहतर काम नहीं कर सकती। क्योंकि इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में तो मुकाबला है, वहाँ आपको दकियानूसी, कम पढ़े लिखे लोग या जो साजिशी हैं ज़हनियत के, वो आपको मिले तो उससे तो कुछ हासिल नहीं होगा। लेकिन सोच लाजमन आती है कि क्या इस 22-23 करोड़ के मुल्क में कोई पढ़ा लिखा बच्चा, कोई ऐसा नहीं है जिसके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ हों और वो आगे आके इस मुल्क की बागडोर संभाले।
وہ راستہ تو کوئی دینے کو تیار ہی نہیں، لے دے کہ یہ سارا کنٹرول ادھر ہی رہے گا ان 2-3 خاندانوں میں۔ پھر آپ مریم کے نقطہ نگاہ سے ایک اور چیز دیکھ لیں، وہ ہے اخلاقیات۔ میں پرانی باتیں یا کوئی اور قصہ جو کسی کی ذات سے وابستہ اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا۔ انسان اپنی ذات کے بارے میں نہ کوئی بڑائی کی بات کرے، نہ کسی کے بارے میں، کسی کی ذات کے بارے میں کوئی خرابی کی بات کرے، کیونکہ جو ذاتی اعمال ہیں وہ تو میرے اللہ کے سامنے ہیں، اور وہ معاف کر دینے والا بھی ہے، اور وہ رہنمائی کرنے والا بھی ہے کہ آئندہ زندگی صاف ستھری گزرے۔ لیکن جو گندی ویڈیوز رکھ کے لوگوں کو بلیک میل کرنے کا کھیل کھیلا گیا، جس کو ترویج کیا، جس کو پرمان چڑھایا مریم نے، تو مجھے یوں لگتا ہے کہ وہ آئندہ بھی جاری رہے گا، باوجود اس کے کہ اس کھیل نے ہماری سیاست کو بالکل برباد اور اخلاقیات کو غارت کر کے رکھ دیا۔ لیکن کسی کو اس کی پرواہ نہیں، کسی کو نفرت نہیں، کسی کو کوئی ملال نہیں۔ اور جس نے یہ کھیل کھیلا، یہاں پہ شروع کیا، اسی کو سر پہ بٹھا کے اسی کے سر پہ تاج بھی سجایا جا رہا۔ تو یہ دوسرا پہلو ہے جو مجھے بڑا پنچ کیا، جس سے مجھے آئندہ کی توقعات، جو انسان سوچتا ہے کہ یہ کوئی بہتری آئے گی، وہ توقعات معدوم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، وہ کمزور پڑنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پاکستان کے لوگوں نے موروثی سیاست کو اگر ریجیکٹ کیا ہوتا، اخلاقیات کا ساتھ دیا ہوتا، تو آج وہ احتجاج کر رہے ہوتے۔ آج پولیٹیکل پارٹیز میں، خاص طور پہ PMLN جہاں پہ یہ کام ہوا، اس کے لوگ پارٹی چھوڑ رہے ہوتے، لیکن وہ تو ہے ہی نہیں۔ پارٹی میں ایک غلامانہ ذہنیت، جس طرح کے کسی کے ذاتی کاروبار میں آپ ملازمت کر رہے ہوں، تو آپ سمجھتے کہ اس کا حق ہے کہ یہ اپنی دکان، اپنے کاروبار پہ آگے اپنی اولاد کو بٹھا دے۔ آپ اس طرح قبول کر لیتے ہیں کیونکہ آپ نے ایک غلامانہ ذہنیت اپنے مفادات کے لیے بنا لی، کہ تاکہ آپ کو بھی اس سارے کھیل میں کچھ حصہ ملتا رہے۔ سو یہ سیاسی پارٹی بن گئی۔ اب یہاں پہ ایک اور پہلو جو مشکوک ہے، جس کے بارے میں تحقیق ہونی چاہیے۔ تسنیم حیدر شاہ نے الزام لگایا تھا، اور بھی لوگوں نے الزام لگایا کہ ارشد شریف اور عمران خان کے قتل میں یہ لوگ ملوث ہیں، نواز شریف اور اس کی بیٹی ہیں یا نہیں، لیکن یہ تو تحقیقات ہی بتا سکتی ہیں۔ الزام تراشی لوگ کر رہے ہیں۔ میں نے صرف ایک چیز دیکھی، جس دن ارشد شریف اس کو مارا گیا، شہید کیا گیا، اس دن 2 چیزیں میں نے نوٹ کی۔ ایک یہ کہ میاں نواز شریف کے ہاں کیک کٹا، اور دوسری چیز میں نے نوٹ کی، جو مریم نے ایک انتہائی گھٹیا ٹویٹ کی تھی ارشد شریف کے جنازے کے بارے میں، جب وہ پاکستان میں پہنچا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لوگ تو یہ بھی الزام لگاتے ہیں کہ اس کے قتل کیے جانے کی تصاویر بھی پیش کی گئیں تاکہ ان کو یقین آ جائے کہ اس کو مارا گیا۔ میں اس بات کے اوپر حتمی نہیں کہہ سکتا کیونکہ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ سننے میں آیا، لیکن یہ 2 چیزیں تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ کیک کٹا، اس کی تصاویر ہر طرف چلائی گئیں، خوشیوں کا اظہار کیا گیا، چھلانگیں ماری گئیں، اور پھر دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ وہ ٹویٹ جو اصل ذہنیت کی غمازی کر رہی تھی، وہ آپ کو دیکھنے میں ملی، جو بعد میں جب پورے پاکستان نے احتجاج کیا تو مریم نے وہ ٹویٹ غالباً ڈیلیٹ کر دیا، واپس لے لی۔ ان حالات میں آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ پاکستان میں کیسے بہتری آئے گی؟ یہ نظام جو آج موجود ہے، یہ چلانے والے تو سارے اپنے گھر بار، خاندان، اپنی کرپشن، اپنے لوٹ مار، اسی کی طرف توجہ دے رہے ہیں، باقی تو کچھ بھی نہیں۔ کیا اسی طرح چلتا رہے گا؟ میں یہ سوال آپ تک چھوڑے جا رہا ہوں کیونکہ میں اس عمر میں ایک بوڑھا آدمی اویئرنیس کریٹ
تو کر سکتا ہے اپنے تجربے کی بنیاد پہ، اپنی سوچ کی بنیاد پہ، اپنے علم کی بنیاد پہ، لیکن اپنے کمزور بازوؤں سے باہر نکل کے وہ جدوجہد نہیں کر سکتا جو نوجوانان پاکستان کر سکتے ہیں۔ بہر صورت ملک بچانا ہم سب کا فرض ہے، اور ملک بچانے کے لیے کسی بھی قربانی کو دینے سے دریغ نہیں کرنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔